खुशामदीद है दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज दबिस्तान दहली के शोरा के बारे में हम पढ़ेंगे, जिनमें सबसे पहला नाम शेख कलंदर बख्श जुर्रात का आता है। शेख कलंदर बख्श जुर्रात का असल नाम यहिया अमान था। जुर्रात इनका तखल्लुस था। वो दिल्ली के रहने वाले थे। इनके ख़ानदान के लोग मुग़ल दरबार में खिदमत अंजाम दिया करते थे। वालिद का नाम हाफिज़ अमान था। वो खुद दार और खुदा तरस इंसान थे। औरंगज़ेब के इंतकाल के कुछ बरसों बाद जब नादिर शाह ने दिल्ली पर हमले किए और हद दर्जा तबाही व बर्बादी मचा दी, तब दिल्ली उजड़ सी गई। नादिर शाह के हमले का जिक्र किताबों में तारीख़ी सहाने और एक शहबाब की तरह मिलता है। इस हमले के दौरान जुर्रात के वालिद भी मारे गए। जुर्रात बेहद शरो समा हो गए। मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। जुर्रात का शेरो व शायरी से तभी मिलान था। वो इब्तिदा में जफ़र अली हसरत के शागिर्द थे। जुर्रात को हसरत से बहुत अकीदत थी। वो उनका दिल से एहतराम करते थे। शायरी के अलावा जुर्रात उलूम नुजूम से वाकिफ़ थे। मौसीकी से भी दिलचस्पी थी और सितार से भी अच्छा बजाया करते थे, लेकिन इनकी शोहरत व मकबूलियत बाहैसियत शायर हुई। जुर्रात की जवानी में ही दोनों आँखों की रोशनी चली गई, जिसका कल्क उन्हें उम्र भर रहा। मिर्ज़ा सुलेमान शिकवा के ज़माने में लखनऊ चले आए और दरबार से वाबस्ता हो गए। लखनऊ में इंशा व मुसहफ़ी का तोती बोल रहा था। जुर्रात से इनके मारके शुरू हो गए और इन मारकों और मुकाबलों के बावजूद जुर्रात ने एक मुनफ़रिद शनाख्त कायम कर ली। जुर्रात मिजाजन बड़े रंगीन थे। इन्हें ज़बान पर भी कुदरत थी, लिहाजा वो जज्बात व कैफियत का बयान बड़े उम्दा तरीके से करते थे। रवानी और बेसगस्तगी इनकी शायरी की एक अहम खूबी थी। मौजू के एतबार से इनका मरग़ज़ व महूर आशिकाना था। कभी कभी इश्क़ के बयान में इतनी शिद्दत और गहराई पैदा हो जाती थी कि वो फ़ास निगारी तक पहुँच जाती थी। जुर्रात की शायरी में मामला बंदी के अशआर कसरत से मिलते हैं। जुर्रात के उस्ताद जफ़र अली हसरत के यहाँ भी यही ख़ुसूसियत मिलती थी, लेकिन जुर्रात इनसे भी आगे निकल गए। जुर्रात की ज़िंदगी ख़ासा हिस्सा लखनऊ में गुज़रा। इनकी शायरी दबिस्तानी लखनऊ की शायरी व खूबियों से मज़ीन थी। जुर्रात का महबूब तख़ीलाती व तसुराती ना होकर हकीकी था। उन्होंने ग़ज़लें, मसनवियाँ, मरसिए और क़ताआत यादगार छोड़े हैं। उनके बाद दूसरा शायर है इंशा खान। इंशा उल्लाह खान 1756 ईस्वी में मुर्शिदाबाद में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम वहीं हासिल की। शाह आलम सानी के ज़माने में अपने वालिद माशा उल्लाह के हमरा दिल्ली तशरीफ़ लाए। इंशा काफ़ी पढ़े लिखे इंसान थे। बला के ज़हीन, बज़ाला, सख्च और हाजिर जवानी में एकता थे। वो कई ज़बानों पर दस्तरत रखते थे। तुर्की, भाका, फ़ारसी, संस्कृत वगैरह ज़बानों से भी अच्छी तरह वाकफियत रखते थे। मौसीकी से भी दिलचस्पी थी। इन तमाम खूबियों के साथ साथ इंशा बड़े ही हंसोर किस्म के इंसान थे। वो किसी भी महफिल में बिला तकल्लुफ़ और बगैर किसी मसलहत के कुछ भी कह जाते थे। जो दिल में आता उसे कहने से गुरेज़ न करते थे। वो जब दिल्ली में थे, इस वक्त भी इंशा की एक मासरीन से सर्द जंग चलती रहती थी। इंशा सुलेमान शिकवा के ज़माने में लखनऊ आए। यहाँ मसहफ़ी पहले से मौजूद थे। दोनों में नज़रियाती इख्तलाफ शुरू हो गए और हद दर्जा तल्ख़ी पैदा हो गई। मसहफ़ी वहाँ कदर की निगाह से देखे जाते थे, लेकिन इंशा भी अपनी ज़हन से सबों को कायल कर लिया और दबिस्तान लखनऊ की दुनियाई शायरी पर छा गए। इंशा की सआदत अली ख़ान के दौरात तक रसवाई हो गई। सआदत अली ख़ान इंशा के लतीफ़े और उनकी ज़हनियत के इतने कायल हो गए कि इन्हें अपनी नज़रों से ओझल नहीं होने देते थे। इन्हें वो वक़ार और सहूलियत अता की जिसकी नज़ीर नहीं मिलती। इंशा अपनी इज़्ज़त अफ़ज़ाई और वक़ार को संभाल न सके। वो अक्सर हद से तजावुज़ कर जाते थे। कभी कभी लतीफ़ों और गुफ्तगू के दरमियान ऐसी मिसालें दे देते थे कि वो सआदत अली ख़ान की नाराज़गी का बाहस हो जाता। रफ्ता रफ्ता ये नाराज़गी तल्ख़ी में बदल गई। उन्हें दरबार से मिलने वाली सहूलतों और बादशाह की करम फरमाइयों से हाथ धोना पड़ा। इंशा का आखिरी वक्त बेहद हसरत में गुज़रा। इंशा की शायरी के ज़ाती
مزاج اور لکھنؤ شاعری کے خصوصیات سے مزین ہے۔ کلام میں سادگی کی جگہ زندہ دلی ہے۔ وہ ایسی فضا قائم کرتے ہیں جہاں ہنگامہ اور حرکت ہو۔ انصاف سوز و غداز کے شاعر نہیں تھے، وہ زندگی کے جینے کے قائل تھے۔ جب وہ لکھنؤ پہنچے تو وہاں کی شاعری پورے آب و تاب اور شباب پر تھی۔ لکھنؤ شاعری کا وہ انداز، وہاں کا عیش و نشاط، محبوب کا سراپا اور معاملہ بندی کا بیان انشا کی شاعری میں بھی بدرجہ موجود ہے۔ انشا دربار تک رسوائی اور معاشر شاعروں سے معرکہ کے سبب بھی ہمیشہ تذکروں میں رہے۔ ان کے زمانے میں لوگ بالا خصوص معاشی شہرت پر رشک کیا کرتے تھے، لیکن اعتدال سے نہ ہونے کے سبب انہوں نے سب کچھ کھو دیا۔ انشا بیک وقت شاعر اور نثر نگار دونوں تھے۔ انہوں نے اردو قواعد کی کتاب دریائے لطافت کے نام سے لکھی۔ انہوں نے 2 داستانیں، رانی کیتلی کی کہانی اور سلک گوہر لکھے۔ دونوں ہی داستانوں میں انہوں نے عام روز سے ہٹ کر جدت پیدا کرنے کی کوشش کی۔ سلک گوہر بغیر نقطے کی داستان ہے، یعنی پوری داستان میں ایسا کوئی بھی حرف استعمال نہیں کیا گیا جس میں نقطہ آتا ہو۔ رانی کیتلی کی کہانی خالص بھاشا میں لکھی گئی ہے۔ اردو کی یہ داستان عربی و فارسی کے الفاظ سے آ رہی ہے۔ آج کے تیسرے شاعر ہے دبستانی لکھنؤ کے غلام حمدانی مصحفی۔ مصحفی کے تخلص سے مشہور اس معروف شاعر کا نام غلام حمدانی تھا۔ وہ 1750 میں امروہہ ضلع مراد آباد میں پیدا ہوئے۔ 18ویں صدی کی 5ویں 6ٹھی دہائی مغل سلطنت کے زوال اور شاعری کے عروج کا زمانہ تھا۔ مصحفی بچپن ہی میں دلی چلے آئے تھے، یہاں انہیں ادبی ماحول ملا۔ مصحفی نے دلی میں رہتے ہوئے عربی اور فارسی زبان پر دسترس پیدا کی۔ عمر کے ساتھ ساتھ شاعری میں دلچسپی کا اضافہ ہوا، محفلوں و مشاعروں میں جانا بھی شروع کر دیا۔ مصحفی کو کتب بینی کا شوق بچپن سے تھا۔ جب دلی کے حالات بدل گئے اور شعراء نے لکھنؤ کے لیے رخت سفر باندھنا شروع کر دیا تو مصحفی نے بھی دلی کو خیر بات کہتے ہوئے پہلے فیض آباد اور پھر لکھنؤ چلے گئے۔ یہاں مرزا سلیمان شکوہ کے دربار سے مسلک ہو گئے۔ جب مصطفیٰ لکھنؤ آئے اس وقت انشا اور جرات وہاں پہلے سے موجود تھے۔ مصحفی کی انشا سے انبن رہنے لگی، جو لکھنؤ کی شاعری کی طرح ہمیشہ کے لیے تاریخ کا حصہ بن گئی۔ دونوں ہی شعراء بہت مشہور تھے اور ان کی شاعری کو پسند کرنے والوں اور شاگردوں کی تعداد بھی خاصی تھی۔ آئے دن ان کے مداحوں اور شاگردوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا جاتا تھا۔ اس داستان کی چشمک مداحوں اور شاگردوں میں منتقل ہو گئی اور وہ ایک دوسرے کے خلاف معرکہ آرائی کرنے لگے۔ محمد حسین آزاد نے آب حیات میں دونوں شاعروں کے اختلافات کا ذکر خوب کیا ہے۔ ایسے بلند پایہ شعراء کے درمیان چشمک اور تہذیب کی حدود کو عبور کرتی ہوئی سطحی باتیں ان کی عظمت اور عزت وقار کو کم کرتی تھی۔ مصحفی آخری وقت تک لکھنؤ ہی میں رہے اور 1824 میں یہیں ان کا انتقال ہو گیا۔ مصحفی بلند پایہ شاعر ہونے کے ساتھ بہترین تذکرہ نگار کی حیثیت بھی رکھتے ہیں۔ انہوں نے فارسی شعراء کے تذکرے عقائد شرعیہ کے نام سے رقم کیا اور وہ 2 تذکرے شعرائے اردو سے متعلق لکھے جو ریاض الفصحاء اور تذکرائے ہندی کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ مصحفی قادر الکلام اور زور نویس شاعر تھے۔ انہوں نے کثیر تعداد میں غزلیں کہی ہیں۔ معاشی تنگی کی وجہ سے وہ اپنی غزلیں معاوضہ لے کر دوسروں کو دے دیا کرتے تھے۔ انہیں دلی اور لکھنؤ کے درمیان کا پل بھی کہا جاتا ہے، اس لیے ان کے یہاں دلی کی شاعری کی خصوصیات بھی ملتی ہے اور لکھنؤ شاعری کے عناصر بھی نظر آتے۔ اس عہد میں دلی میں میر، سودا، درد، سوز وغیرہ چھائے ہوئے تھے، جن کے یہاں شاعری داخلیت یعنی داخلی کیفیات سے پر ہے۔ اس دور کی دلی کی شاعری تغزل سے بھرپور ہوتی تھی۔ دوسری طرف دبستانی لکھنؤ جہاں خارجیت اور تصنیع و تخلفات موجود ہے۔ لکھنؤ کی شاعری ان خصوصیات سے بھری پڑی ہے۔ اس کی بھرپور نمائندگی انشا، جرات اور رنگین
کر رہے تھے۔ مصحفی کو دونوں دبستانوں سے سروکار رہا۔ مصحفی ماضی کی یاد لیے حال ہی میں جی رہے تھے اور اس ماضی و حال کے درمیان انہیں ایک نئی راہ اختیار کرنی تھی جو منفرد بھی ہو اور ممتاز بھی۔ مجنو گورکھپوری کا یقین ہے کہ مصحفی کی شاعری میں کئی شعراء کے کلام کی خصوصیات موجود ہے۔ ایک اختصاص ملاحظہ ہو، مصحفی بڑے پرغور شاعر تھے۔ ان کا کلام بہت ہی خصوصیتوں کا حامل ہے، جس میں سودا کی شوکت الفاظ، میر کا سوز و گداز، درد کی شگفتگی، فغان کی رنگینی، انشاء کی ترکیب الفاظ اور جرأت کی سلاست و روانی پائی جاتی ہے۔ انہوں نے اپنی غزل کی بنیاد خلوص اور محبت پر رکھی ہے۔ یہ تھے 3 شعرا، باقی اگلی کلاس میں پڑھتے ہیں۔